अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट अब्दुल मनाफ नई इन्फॉर्मेशन के साथ हाजिर है। कैसे मिजाज हैं? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। नाज़रीन, आज हम सर्विस बुक पर बात करेंगे। आज की वीडियो में हम जायज़ा लेंगे कि सर्विस बुक क्या है, सरकारी मुलाज़म के लिए सर्विस बुक की क्या अहमियत है, सर्विस बुक कैसे तैयार की जाती है, इसमें कब कब और किन चीज़ों की एंट्री की जाती है, सर्विस बुक की तैयारी और इंदराज के वक्त किन बातों को मद्देनज़र रखा जाए। इन सब सवालों के जवाब आज की वीडियो में मिलेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सर्विस बुक सरकारी मुलाज़म की दस्तावेज़ात का लाजमी हिस्सा है। नॉन गज़टेड गवर्नमेंट मुलाज़म की सर्विस का रिकॉर्ड इसमें दर्ज किया जाता है। जब भी मुलाज़म को कोई पैकेज, प्रमोशन या एनुअल इंक्रीमेंट मिलती है तो ऐसी हर एक्टिविटी का इंदराज सर्विस बुक में किया जाता है। बेहतर है कि सर्विस बुक की 2 कॉपियाँ तैयार की जाएँ। एक कॉपी ऑफिस की निगरानी में होती है और दूसरी कॉपी सरकारी मुलाज़म अपने पास महफूज रखे। कोई शख्स जब अपनी सर्विस का आगाज़ नॉन गज़टेड मुलाज़म के तौर पर करे तो उसके लिए सर्विस बुक तैयार करना लाजिम है। सर्विस बुक की बाइंडिंग और हिफाजत का ख़ास ख्याल रखना चाहिए क्योंकि सारी सर्विस में इसकी ज़रूरत होती है। आइए अब देखते हैं कि सर्विस बुक के किस सफ़े पर क्या इंदराज करना है। पहला सफ़ा आपके सामने मौजूद है जिस पर कुछ फ़र्ज़ी एंट्रीज़ की गई हैं। इसमें पहले नंबर पर है जी नेम। यहाँ मुलाज़म का नाम लिखा जाएगा। मैंने फ़र्ज़ किया कि मुलाज़म का नाम है शहज़ाद अहमद। दूसरे नंबर पर आ गया नेशनैलिटी एंड रिलीजन, पाकिस्तानी, रिलीजन इस्लाम या जो भी मज़हब है वो यहाँ लिखा जाएगा। रिहाइश, यहाँ पर मुकम्मल पता, सरकारी मुलाज़म का घर का मुकम्मल एड्रेस लिखा जाएगा। नंबर 4 पर है वालिद का नाम और एड्रेस। नंबर 5 पर है जी डेट ऑफ बर्थ, तारीख़ पैदाइश मुकम्मल लिखी जाएगी। नंबर 6 एग्जैक्ट हाइट बाय मेजरमेंट, कद कितना है, मैंने फ़र्ज़ किया 5 फुट 8 इंच लिखा है यहाँ पर। इसके बाद है जी पर्सनल मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन, शनाख्ती अलामत, बर्थ मार्क, निशान शनाख्त। ये लिखने के बाद नंबर 8 पर आ जाएं। यहाँ पर थंब एंड फिंगर इम्प्रेशंस आ जाएंगे। लिखा है कि मर्द है तो फिर बाएं हाथ और औरत है तो दाएं हाथ की उंगलियों के निशानात लगाए जाएंगे। पहले है लिटिल फिंगर यानी छोटी उंगली का यहाँ पर इम्प्रेशन लगेगा। उसके बाद रिंग फिंगर, फिर मिडल फिंगर, 4 फिंगर और फिर थंब इम्प्रेशन। ये 5 उंगलियों के निशानात यहाँ पर लगाए जाएंगे। इसके बाद नंबर 9 पर है सिग्नेचर ऑफ गवर्नमेंट सर्वेंट, यहाँ पर दस्तखत और साथ तारीख़ लिखी जाएगी। फिर नंबर 10 है सिग्नेचर एंड डेजिग्नेशन ऑफ द हेड ऑफ़ द ऑफिस और अदर अटेस्टिंग ऑफिसर। आमतौर पर हेड ऑफ़ द ऑफिस के साइन, स्टैम्प वग़ैरह यहाँ लगाई जाती है। और फिर नीचे नोट लिखा गया कि इस सफ़े के मंदरजात कम अज़ कम 5 साल बाद तस्दीक होना ज़रूरी है। यानी इस पेज पर जो भी एंट्री की गई 5 साल बाद उनकी तस्दीक ज़रूरी है। और नंबर 9 और 10 में दस्तखतों के नीचे तारीख़ लिखनी चाहिए। जब भी सिग्नेचर किए जाए नंबर 9 और 10 पर साथ डेट लिखनी है। और मज़ीद है कि उंगलियों के निशानात के लिए हर 5 साल बाद तस्दीक की ज़रूरत नहीं, यानी ऊपर बाकी कवाइफ की तस्दीक की ज़रूरत है। उंगलियों के निशानात जो नंबर 8 पर लगाए गए उनकी तस्दीक की ज़रूरत नहीं है। यह है जी सर्विस बुक का पहला पेज। आइए अब चलते हैं सर्विस बुक के दूसरे और तीसरे पेज की तरफ जो कि बिल्कुल आमने सामने मौजूद होते हैं। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सर्विस बुक का पेज नंबर 2 और 3 है। इसके अगर कॉलम्स देखे जाएँ तो कॉलम है जी लेफ़्ट साइड से स्टार्ट करें। नंबर 1 पर है नेम ऑफ़ पोस्ट, नंबर 2 पे है जी टेम्पररी है या परमानेंट जॉब है, नंबर 3 पर है
کہ پینشن کا حقدار ہے یا نہیں، یعنی اگر پرماننٹ ہے تو پھر ظاہر ہے کٹوتی بھی کروا رہا ہے تو پھر پینشن کا حقدار ہے، اور اگر کانٹریکٹ پہ جاب ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پینشن اسے نہیں ملے گی۔ نمبر 4 پر آ گیا کہ تنخواہ کتنی ہے، نمبر 5 پر ایڈیشنل پے، نمبر 6 پر الاؤنسز وغیرہ آگے، نمبر 7 پر ڈیٹ آف اپوائنٹمنٹ، نمبر 8 پر آ گیا سگنیچر آگے سرکاری ملازم کے۔ پھر اس کے بعد نمبر 9 اسی کے سامنے اگلا پیج آ گیا، نمبر 9 کالم کہ آفیسر کے دستخط ہیں یہاں پر۔ نمبر 10 پہ ہے ڈیٹ آف ٹرمینیشن آف اپوائنٹمنٹ، اسی طرح یہ کالم چلتے جا رہے ہیں۔ عام طور پر جو سروس بک لکھی جاتی ہے وہ ان کالمز کے حساب سے ساری انٹریز نہیں کی جاتی، کیونکہ اس پر کچھ اور چیزوں کا بھی اندراج کرنا ہوتا ہے، اس لیے تمام انٹریز کالمز کے مطابق نہیں ہوتی، کچھ چیزیں ہوتی ہیں کچھ نہیں ہوتی۔ مثال کے طور پر جو کچھ درج کیا گیا نمبر 1 پر دیکھیں تو ویسے تو تھا نیم آف پوسٹ، تو یہاں لکھا گیا پہلے ادارے کا نام، وہ آپ کا کوئی بھی آفس ہے، اسکول ہے، انسٹیٹیوٹ جو بھی ہے، وہاں پر ادارے کا نام، اور پھر اس کے نیچے اپنا ڈیزگنیشن لکھنا ہے۔ پھر اس کے بعد آ گیا جی پے پیکیج ₹4250 فار ایجوکیٹر ود اینول انکریمنٹ آف ₹200، یعنی یہ پے ہے، چونکہ یہ کانٹریکٹ امپلائی ہے، سپوز کیا کہ اس نے بطور کانٹریکٹ امپلائی جوائن کی ہے سروس، تو یہاں پر اس کی انیشیل جو پے پیکیج تھا وہ لکھا اور انکریمنٹ ساتھ لکھ دی۔ اس کے آگے کالم نمبر 7 میں لکھا 7/10/2002، یعنی 7 تاریخ اکتوبر 2002 کو جوائن کیا، یہ ڈیٹ آف انٹری ہے، اور پھر اس کے آگے امپلائی کے سگنیچر آ گئے۔ اب یہ ڈیٹ اور سگنیچر درست کالمز میں ٹھیک آئے۔ اس کے بعد اگلے پیج پر نمبر 9 پر ہے جی آفیسر کے سائن اور سٹیمپ آگے کہ پیچھے جو اس کے پیچھے جو انٹری ہوئی پچھلے پیج پر اس کی تصدیق کی آفیسر نے۔ پھر اسی اگلے پیج پر جوائنڈ آن ڈیٹ لکھی گئی کہ اس ڈیٹ کو جوائن کیا، آرڈر نمبر لکھے، آرڈر کرنے والے آفیسر یا اتھارٹی کا نام، آرڈر کی ڈیٹ، ڈیزگنیشن وغیرہ، تو یہ ساری چیزیں درج کی۔ اس کے بعد لیفٹ سائڈ پر واپس آ جائیں پچھلے پیج پر، تو وہاں پر یہ جو فکس پے پیکیج تھا اس میں جس ڈیٹ کو انکریمنٹ لگی، وہ انکریمنٹ لگانے کے بعد بیسک پے لکھی گئی، ساتھ آگے ڈیٹ، مثلا 1 دسمبر 2003 کو انکریمنٹ لگی، اس کے آگے امپلائی کے سگنیچر، پھر 1 دسمبر 2004 کو انکریمنٹ لگی، اس کے آگے سگنیچر، 1 دسمبر 2005 کو انکریمنٹ لگی، اس کے آگے امپلائی کے سگنیچر، اور ہر انٹری کے سامنے کالم نمبر 9 پر آفیسر کے سائن اور سٹیمپ بھی ضروری ہے۔ پھر نیچے آ کے ریوائزڈ پے پیکیج، یعنی پے پیکیج ریوائز کیا گیا، یہ اہم انٹری تھی، تو اس کی ڈیٹ، آرڈر کا نمبر اور یہ ساری ڈیٹیل یہاں پر لکھی گئی۔ اس کے بعد آفیسر کے سگنیچر آ گئے، پھر آگے انٹری کی گئی کہ پے پیکیج کو کنورٹ کر دیا گیا پے اسکیل میں، یہ بھی امپورٹنٹ انٹری تھی۔ تو جب پے اسکیل مل گیا، BPS 9 ملا، تو اس کی جو بیسک پے ہے وہ لکھی جائے گی کہ سٹارٹ بیسک پے اتنی ہے، انکریمنٹ اتنی، اور لاسٹ سٹیج کی پے اتنی ہوگی۔ یہ لکھنے کے بعد آگے ڈیٹ درج کی گئی، اس کے آگے امپلائی کے سگنیچر، آگے آفیسر کے سگنیچر۔ پھر اسی طرح جب انکریمنٹ لگی، یعنی بیسک پے میں جب بھی چینج آئی وہ انٹری کی گئی، اور پھر آگے ڈیٹ اور سگنیچر، اور پھر آگے آفیسر کے سگنیچر۔ رائٹ سائڈ پر پیج ہے، اس پر نیچے جا کے ایک اور خاص انٹری ہے، سروس پیریڈ از ویریفائڈ فرام ڈیش ٹو ڈیش، اس ڈیٹ سے لے کر اس ڈیٹ تک سروس پیریڈ کو ویریفائی کیا گیا ایکوینٹنس رول اور ادر ریکارڈ کے مطابق۔ اب یہ جو سروس پیریڈ ویریفیکیشن ہے یہ بھی ضروری ہوتی ہے، یہ عام طور پر ہیڈ کی طرف سے کیا جاتا ہے، انسٹیٹیوٹ کا ہیڈ جو بھی ہے ان کی طرف سے سروس پیریڈ ویریفائی کیا جاتا ہے۔ 5 سال بعد
عام طور پر، اور پھر اسی طرح اکاؤنٹس آفس والوں سے بھی یہ سروس پیریڈ کی ویریفیکیشن کی تصدیق کروائی جاتی ہے۔ اب یہ سروس پیریڈ عام طور پر 5 سال بعد ویریفائی کیا جاتا ہے، اور اگر آپ کے ڈپارٹمنٹ کا جو ہیڈ ہے، آپ کا آفس ہیڈ ہے، اس کی ٹرانسفر ہو رہی ہے، تو جب وہ ٹرانسفر ہو کے جائیں تب اتنے پیریڈ کا، یعنی ان کا جتنا بھی دورانیہ تھا، ان کے متحد آپ نے جتنا عرصہ جاب کی، اس کی ویریفیکیشن بھی کروا لیا کریں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ سروس بک کی باقی تفصیلات آپ اگلی ویڈیو میں ملاحظہ کریں گے۔ آج ہم نے پہلے 3 پیجز دیکھے ہیں، وہ کس طرح پر کرنے ہیں، باقی کچھ مزید تفصیلات ہیں وہ اگلی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے۔ خاص طور پر لیو اکاؤنٹ فارم پر کرنے کا طریقہ سیکھیں گے۔ لیو اکاؤنٹ فارم کے چند پیجز سروس بک کے آخر میں لگے ہوتے ہیں، وہ بڑی اہم چیز ہے، وہ ہم اگلی ویڈیو میں دیکھیں گے، اور سروس بک میں کی جانے والی عام غلطیوں کا ذکر بھی کیا جائے گا تاکہ آپ ان غلطیوں سے بچ سکیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئے گی۔ کمنٹ کر کے اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کرنا۔ اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں۔ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔